قرآن تو کہہ رہا ہے کہ تم مایوس مت
लेकिन हम अगर मायूस हो गए तो या कि कुरान के हुक्म के खिलाफ हम आवाज लगाएं। आज जो ये हालात आए हैं, कोरोना हो, बीमारियां हो, तिजारत में घाटा हो, परेशानियां, मायूस होने की जरूरत नहीं है। अल्लाह की रहमत की तरफ देखते हुए उम्मीद दिल में हमारी बाकी रहना चाहिए। अल्लाह रहमतों का मालिक है, अल्लाह अपने बंदे को जाया नहीं करता। मायूसी इस्लाम में है ही नहीं। हालात आएंगे, हालात आने पर बंदा मायूस हो जाता है। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कुरान मजीद में अल्लाह ने जगह जगह बयान किया कि तुम्हें मायूस होने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। अल्लाह रहीम है, करीम है, गफूर है, अल्लाह रहमतों वाला है। लिहाजा अल्लाह ताला तुम्हारे हालात को दुरुस्त करेगा, अल्लाह हालात को दूर करेगा, लिहाजा उसके लिए शराइत है, अल्लाह की मानना पड़ेगा। तो बहरहाल ये एक रहमत का समरा, ये एक रहमत की वजह से ये मोहब्बत उल्फते हैं। लिहाजा अल्लाह से उम्मीद लगाना कि अगर कयामत के दिन जब अल्लाह ताला इस एक रहमत के साथ बकिया 99 रहमतें जो अल्लाह अपने पास रखा है, उन सब रहमतों के साथ अल्लाह कल कयामत के दिन बंदों के सामने हाजिर होंगे। अल्लाह से उम्मीद ये लगाना कि अल्लाह तेरे रहमत के सदके मुझे माफ करना, मेरी मगफिरत करना, ये उम्मीद हो। और खौफ उम्मीद में आकर गुनाहों में मुब्तला भी नहीं होना। अल्लाह माफ करने वाला है, झूठ बोलने से भी अल्लाह माफ करेगा। अल्लाह माफ करने वाला है, गीबत करने पर भी अल्लाह माफ करेगा। अल्लाह गफूर रहीम है, लिहाजा चोरी करेंगे तब भी अल्लाह माफ करेगा। सौ रहमतों का जोर करेगा तो अल्लाह मेरी चोरी को भी माफ करेगा। नहीं नहीं, उम्मीद में आकर गुनाहों में मुब्तला नहीं होना, बल्कि खौफ भी हो। अल्लाह पकड़ने पर आए, एक घूंट पानी का अगर अल्लाह हिसाब पूछे मुझे कयामत के लिए, बता एक घूंट तूने जो पिया था इसका हिसाब दे, हम हिसाब नहीं दे सकेंगे। पानी अल्लाह की नियामत, खाना अल्लाह की नियामत, इतनी नियामतें जो अल्लाह ने हमें दी है, अगर अल्लाह अपने एक नियामत, हजारों करोड़ों नियामतों नहीं बल्कि एक नियामत का हिसाब लेने पर आए, बंदा हिसाब नहीं दे सके। हाँ, उम्मीद में आकर गुनाह नहीं करना और मायूस भी नहीं होना, अल्लाह की रहमत से उम्मीद लगाए हुए रहना और अपने गुनाहों से डरते भी रहना। कहीं ऐसा ना हो कि मेरी बदनजरी की वजह से कहीं ईमान ना चला जाए, मेरे झूठ बोलने की वजह से कहीं अल्लाह मुझे जहन्नम में ना डाले, ये खौफ भी हमारे अंदर हो। लिहाजा माज़ा सामीन इकराम, इस दौर में, कोरोना के दौर में एक मायूसी छा रही है उम्मत में, एक मायूसी छा रही है कौम में, एक मायूसी छा रही है मुसलमानों में। ये क्या हो रहा है? लॉकडाउन पर लॉकडाउन, बीमारी पर बीमारी, हालात पर हालात। कभी बीमारी की वजह से हालात आ रहे हैं, कभी हुकूमत की तरफ से हालात आ रहे हैं, कभी अल्लाह वाला क्या मालूम नहीं कितने हालात आ रहे हैं। लिहाजा एक मायूसी छा रही है, लेकिन मायूस होने की जरूरत नहीं है। अल्लाह रहमतों वाला, अल्लाह करीम है, गफूर है। अल्लाह ने कुरान में खुद कहा, कहिए अपने बंदों से, अपने उम्मतियों से कहिए, अल्लाह कह रहा है, कुल ऐ नबी जी कहिए अपनी उम्मत से, अपने उम्मत के मर्दों से, औरतों से कहिए, या इबादी अल्लज़ीन असरफू अला अनफुसिहिम, कुरान में अल्लाह ने कहा, या इबादी अल्लज़ीन, ओ बंदो, कौन अल्लज़ीन असरफू अला अनफुसिहिम, जिन्होंने गुनाह के जरिए से, जिन्होंने गुनाह करके अपने ऊपर जुल्म कर लिया। अल्लाह गुनहगार बंदों से कह रहा है, आमाले सालेहा करने वाले बंदों से नहीं, उनसे अल्लाह नहीं कह रहा है जो कभी गुनाह नहीं किए, उनसे अल्लाह मुखातब नहीं है जिन्होंने नमाजें नहीं छोड़ी, अल्लाह उनसे मुखातब नहीं है जो जिंदगी में कभी झूठ नहीं बोले, हमेशा सच्चे, नहीं नहीं, उनसे नहीं। कुल नबी जी आप कहिए, या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अनफुसिहिम, उन बंदों से आप मुखातब होकर कहिए, ये वो बंदे जिन्होंने गुनाह किए, नमाजें छोड़ी, गीबत की, चुगलखोरी की, झूठ बोला, किस्म किस्म के उन्होंने गुनाह किए, गुनाह कर करके अपने ऊपर एक तरह का जुल्म करके रखा है, उन बंदों से ऐ नबी जी आप कहिए, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, कि अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना। ऐसा नहीं है जिंदगी भर मैंने चोरी की है अब अल्लाह मुझे माफ नहीं करेगा, इस तरह मायूस होने की जरूरत नहीं है। जिंदगी भर मैं मस्जिद से दूर था, नमाजों से दूर था, लिहाजा अल्लाह मुझे माफ नहीं करेगा, नहीं नहीं, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना। इन्नल्लाह, कौन है अल्लाह,
اللہ کی ذات وہ ہے جو 40 سالہ جب ہم نے گناہ کیے سچی توبہ کر کے اللہ سے کہیں اے اللہ میں تیری رحمت سے مایوس نہیں ہوں، میں 40 سال تیرے در سے دور تھا، تیرے بارگاہ سے دور تھا، تیرے احکامات سے دور تھا، تیرے لڑنے کے طریقوں سے دور تھا، اگر 40 سال کے بعد آ کر بندہ سچی توبہ کرے گا اللہ کہتا ہے کہ میں اس کے سارے گناہوں کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، یہ آیت اللہ نے کب اتاری؟ اس آیت کو اتارنے کے لیے کیا واقعہ پیش آیا اللہ کے نبی کے زمانے میں؟ اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے میں چند کفار، چند کافر جو اسلام ابھی نہیں لائے تھے، ان کی زبان سے یہ جملے نکلے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کلمے کی دعوت دے رہے ہیں، جس مذہب کی طرف ہمیں بلا رہے ہیں، جس اسلام کی دعوت دے رہے ہیں، وہ تو بڑا سچا مذہب ہے، اچھا مذہب ہے، برحق مذہب ہے، ہم مسلمان تو بننا چاہتے ہیں، اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ جو ہماری زندگی میں اتنے گناہ ہوئے، کیا ہمارے مسلمان ہونے پر یہ گناہ معاف ہو جائیں گے؟ اتنی زندگی ہماری گناہوں میں گزری، کتنے مسلمانوں کو ہم نے ستایا، کتنے مسلمانوں کو ہم نے تکلیف دی، اذیت پہنچائی، کہ جو یہ الفاظ کہہ رہے تھے کہ حدیث میں آتا ہے ان میں سے بعض وہ تھے جنہوں نے ناحق قتل بھی کیے تھے، کتنوں کی جان لی تھی، بعض وہ تھے جو کتنی عورتوں کی عزت کو اچھالا تھا، زنا میں مبتلا تھے، ان کی زبانوں سے نکلا کہ ہم ثانی، ہم زنا کیے ہوئے، ہم قتل کیے ہوئے، ہم قاتل ہیں، ہم ثانی ہیں، ہم اتنے دنوں سے مسلمانوں کو ستا رہے ہیں، اب ہمیں سمجھ میں آیا اسلام سچا مذہب ہے، محمد اللہ کے سچے رسول ہیں، کیا اب ہم مسلمان بنیں گے؟ تو اتنے سالوں سے جو ہم نے گناہ کیے کیا اللہ معاف کرے گا؟ حضرت ابن عباس تفسیر میں لکھا ہے ان کے اس جملے پر، ان کی ان باتوں پر اللہ نے قرآن نازل کر کے کہا یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اے میرے لاڈلے محمد ان بندوں سے کہیے جو جنہوں نے گناہ کر کے اپنے اوپر ظلم کیا، جو قاتل ہیں، جو زانی ہیں، جو چور تھے، جو اچکے تھے، جو میرے صحابہ کو جنہوں نے ستایا، ان سے کہیے کہ آؤ آ کر ایک مرتبہ سچی توبہ کر کے کلمہ پڑھ لو، تمہارے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں۔ ان کافروں کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو نازل کیا، اس آیت سے ہمیں معلوم ہوتا ہے اللہ کتنے غفور الرحیم ہیں، اللہ اپنے بندوں کو کتنا چاہتے ہیں کہ قاتل کو بھی اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہیں، زانی کو بھی اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہیں، چور کو بھی اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہیں، ڈاکو کو بھی اللہ معاف کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اللہ 40 سال گناہ کرنے والے کو یہ نہیں کہتا 40 سال تک تو گناہ کیا تب آیا، نہیں 40 سال ہو، 60 سال ہو، اس کے بعد آ کر اللہ سے سچی توبہ کرے اللہ معاف کرنے کے لیے تیار۔ سینکڑوں واقعات کتابوں میں لکھے گئے ہیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں، حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ایک گنہگار نے ملاقات کی، حضرت موسیٰ کلیم اللہ تھے، اللہ سے بات کرنے والے، تو اس گنہگار نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا اے موسیٰ تم موت کے نبی ہو، کلیم اللہ ہو، میں گنہگار، میری زندگی میں گناہ بہت ہوئے، میری ایک خواہش ہے، تمنا ہے کہ موسیٰ تم میرے حق میں ایک دعا کرنا۔ حضرت موسیٰ نے کہا کہ کیا دعا کرنا؟ تو اس گنہگار بندے نے حضرت موسیٰ سے کہا موسیٰ وہ جو بندہ ہے نیک بندہ، حضرت موسیٰ کے زمانے میں ایک بندہ تھا، بڑا نیک تھا، عابد تھا، عبادت گزار تھا، اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزارنے والا، تو اس گنہگار بندے نے حضرت موسیٰ سے کہا ارے موسیٰ میرے لیے یہ دعا کرنا کہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی میرا حشر اس نیک بندے کے ساتھ کرنا، اللہ اس نیک بندے کے ساتھ مجھے کھڑا کرنا، اس نیک بندے کے ساتھ میرا حشر ہو، کیونکہ اس کی زندگی پاکیزہ زندگی، وہ کبھی اللہ کی نافرمانی نہیں کیا، میری یہ خواہش ہے، تمنا ہے۔ حضرت موسیٰ نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں دعا کروں گا اللہ سے کہ میرا حشر اس نیک بندے کے ساتھ ہو جائے۔ تو چند دنوں کے بعد کتاب میں لکھا ہے کہ حضرت موسیٰ کی ملاقات اس نیک بندے سے ہوئی، اس اللہ والے سے ہوئی، حضرت موسیٰ سے اس نے کہا کہ اے موسیٰ میرے لیے بھی دعا کرنا۔ کہا کیا دعا کرنا؟ ہاں
قیامت کے دن اس کا حشر میرے ساتھ کرنا، میرے ساتھ جو اللہ معاملہ کرے گا اس کے ساتھ بھی وہ معاملہ کرنا، اس نے اس طرح دعا کی درخواست کی ہے، میں نے سنا ہے۔ حضرت موسیٰ نے کہا کہ ہاں اس نے درخواست کی ہے، میں نے دعا کی ہے۔ تو اس عابد نے حضرت موسیٰ سے کہا میرے لیے یہ دعا کرنا کہ میرا حشر اس کے ساتھ نہ ہو، اس کا حشر میرے ساتھ نہ ہو۔ نہیں نہیں، وہ بنے گا، وہ اللہ کا نافرمان، وہ میرے ساتھ جب قیامت کے دن مجھے پسند نہیں، تکبر آ گیا، انانیت آ گئی، نہیں میرے ساتھ اس کا حشر نہ ہو۔ حضرت موسیٰ نے دعا کی تو کتاب میں لکھا ہے اللہ رب العزت کی طرف سے حضرت موسیٰ پر کی طرف یہ وحی ہوئی، حضرت موسیٰ سے یہ کہا گیا کہ اے موسیٰ اس گنہگار نے جو دعا کی کہ اس عابد کی طرح میرا معاملہ ہو، اس عابد کا ساتھ ہمارا معاملہ یہ تھا کہ اس کا جنت میں ٹھکانا ہونا تھا، لہذا اب وہ اس کی دعا کی برکت سے، اس کی نیک تمنا کی وجہ سے، اللہ کی رحمت سے امید لگانے کی وجہ سے اس گنہگار کے حق میں ہمارا یہ فیصلہ ہوا کہ ہم اسے جنت میں ڈالیں گے، وہ جنت میں جائے گا۔ اور اس کے اندر اپنی عبادت پر فخر ہوا، غرور آیا، تکبر آیا، اور یہ چاہتا ہے کہ اس کے ساتھ اس کا حشر نہ ہو۔ اب اس گنہگار کا تو حشر یہ ہوا کہ وہ جنت میں گیا، اب اس کا حشر اس کے ساتھ نہیں ہونے کی یہ خود دعا کیا ہے، تو اب اس کے ساتھ ہم اسے جنت میں کیسا ڈالیں گے، اس عابد کو جہنم میں ڈالنے کا ہم نے فیصلہ کیا۔ تو سینکڑوں واقعات کتابوں میں لکھے گئے کہ اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہونا اور کسی کو حقیر نہیں سمجھنا۔ ایسا نہیں میں نمازی ہوں جو نماز نہیں پڑھ رہا، نہیں نہیں وہ گنہ گار بالکل نہیں۔ پتا نہیں اللہ کو کس کی کون سی عمل پسند آ جائے اور اللہ کو کون سا عمل پسند آ جائے اور گنہ گار کو جنت کا داخلہ دے اور عابد کا کون سا گناہ اللہ کو پسند نہ آ جائے اور اللہ جہنم کا فیصلہ کرے۔ اسی لیے کبھی اپنی عبادت پر غرور نہیں ہونا چاہیے، اپنی عبادت پر کبھی تکبر نہیں آنا ہے، اللہ کی رحمت سے امید ہو۔ اپنے نیکیوں کی وجہ سے ہم جنت میں نہیں جا سکتے، اپنے اعمال صالحہ کی وجہ سے ہم جنت میں نہیں جا سکتے۔ اگر اللہ نے ہمارے لیے جنت کا، اللہ نے ہمارے لیے جنت کا فیصلہ کیا تو یہ ہمارے نیکیوں کی وجہ سے، ہمارے نمازوں کی وجہ سے، ہمارے نیک کاموں کی وجہ سے نہیں ہے، یہ اللہ کی رحمت کا صدقہ ہے جس کی وجہ سے اللہ نے جنت کا فیصلہ کیا۔ ورنہ ہماری نمازیں کیسی نمازیں، ایسی نمازیں ہیں، نہ ہمارا رکوع صحیح، نہ سجدہ صحیح، نہ قرآن صحیح ہے، نہ قیام صحیح ہے، نہ کوئی ادا ایسی ہے جو اللہ کو راضی ہو جائے۔ تو ہماری میری نماز کی وجہ سے مجھے جنت ملے گی، یہ سوچنا بیوقوفی ہے۔ اللہ کی رحمت، وہ یہ جو مایوسی چھا رہی ہے، مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کی رحم نہ رحمتی وسیعت کل شیء، اللہ نے قرآن میں کہا میری رحمت میں ان رحمتی وسیعت کل شیء، ہر چیز پر چھا گئی ہے، ہر چیز کو اللہ کی رحمت اپنے گھیرے میں لے رکھی ہے۔ تو مایوس مسلمان نہیں ہوتا، لاک ڈاؤن سے مایوس نہیں ہوتا، گناہ کر کے مایوس نہیں ہوتا، مصیبت آنے پر مسلمان مایوس نہیں ہوتا، کوئی بھی آفت آنے پر مسلمان مایوس نہیں ہوتا۔ اسلام میں مایوسی نہیں ہے، اسلام میں نا امیدی نہیں ہے، اسلام میں امید ہے، اسلام میں مایوسی نہیں ہے، اسلام میں اللہ کی رحمت سے امید لگانا ہے، ہمیشہ اللہ کی رحمت پر بھروسہ کرنا، اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنا، اللہ کی طاقت پر بھروسہ کرنا۔ دنیا کی کسی مصیبت پر، دنیا کی کسی حالت کے آنے پر مایوس ہونا یہ مسلمان کے شان کے خلاف، یہ اسلام کے شان کے خلاف، یہ شریعت کے شان کے خلاف ہے، کیونکہ قرآن میں اللہ نے کہا مایوس ہونا نہیں ہے، ہمیشہ اللہ کی رحمت سے امید لگانا۔ حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ، جنہوں نے بخاری شریف لکھی، قرآن کے بعد جس کتاب کا سب سے بڑا مقام و مرتبہ، اصح الکتب بعد کتاب اللہ، جس کتاب کو کہا گیا قرآن کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب بخاری شریف، اس بخاری شریف لکھنے والے امام بخاری کے شیخ، ان سے بھی بڑے، امام بخاری سے بھی بڑے، یحییٰ ابن کلثوم جن کا نام ہے، تو بخاری، امام بخاری کے شیخ کے بارے میں کتاب میں واقعہ لکھا ہے، خواب میں زیارت ہوئی حضرت یحییٰ رحمۃ اللہ علیہ سے، امام بخاری کے شیخ سے، انہوں نے پوچھا کہ اللہ نے آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا، کیا معاملہ ہوا تمہارے ساتھ، اللہ نے کیا کیا؟ تو امام بخاری کے شیخ نے خواب دیکھنے والے سے کہا اللہ نے مجھے معاف کیا، لیکن کیسے معاف کیا، وہ واقعہ انہوں نے سنایا۔ انہوں نے کہا
اللہ کے بارگاہ میں اللہ کے دربار میں پیشی ہوئی. اللہ تعالیٰ نے مجھ سے ایک دو سوال کیے, جن سوالات کا میں جواب دینے نہیں دیا, خاموش رہا. اللہ تعالیٰ نے پوچھا کیوں خاموش ہو, تو حضرت یحییٰ نے کہا اللہ کے بارگاہ میں, اے اللہ میں نے تیرے نبی کی ایک حدیث کو نقل کیا ہے, مجھے تک تیرے نبی کی ایک بات پہنچی ہے, یہ حدیث مجھ تک پہنچی ہے, مجھے آج وہ حدیث سمجھ میں نہیں آ رہی, واقعی وہ حدیث ہے بھی یا نہیں, وہ حدیث ہے یا نہیں مجھے معلوم نہیں پڑ رہا. اللہ علیم الغیب تھے, دلوں کے بھید کو جاننے والے. اللہ نے حضرت یحییٰ سے پوچھا وہ کون سی حدیث ہے جو تجھ تک پہنچی ہے, تو حضرت یحییٰ نے کہا مجھے نبی کے جانب سے یہ حدیث پہنچی ہے کہ اللہ رب العزت کو پورے مسلمان سے
दाढ़ी मेरी सफेद नजर आए, दाढ़ी तो काली थी, सफेद नहीं थी। तो मेरे दोस्त ने कहा कि दाढ़ी को आटा लगाना ताकि सफेद हो जाए और बूढ़े की शक्ल बनाकर अल्लाह के दरबार में मैं हाजिर हो जाऊं। अल्लाह के बूढ़ों की शक्ल इख्तियार करने की वजह से अल्लाह के साथ से उम्मीद लगाकर आया ताकि अल्लाह मुझे माफ करे। किताब में लिखा है अल्लाह को उस गुनहगार जवान की अदा पसंद आई, अल्लाह ने उसे माफ कर दिया, अल्लाह ने उसकी मगफिरत कर दी। तो मायूसी नहीं है इस्लाम में, मायूस होना ही नहीं है। अल्लाह कब किसे माफ करे, अल्लाह कब किसके हक में जन्नत का फैसला करे, ये अल्लाह ही बेहतर जानता है। हम किसी को नहीं कह सकते कि ये जहन्नमी है, हम किसी को नहीं कह सकते कि अल्लाह का नाफरमान है, हम किसी को ये नहीं कह सकते कि इसकी वजह से ये अजाब आया है, हम किसी को नहीं कह सकते इन लोगों की वजह से ये बीमारी ये वबा आई। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। एक बंदे ने हदीस में आता है, बनी इसराइल का वाकया लिखा है कि बंदे ने कहा, एक गुनहगार बंदे से कहा, खुदा की कसम अल्लाह तुझे माफ नहीं करेगा, तू जहन्नम में जाएगा। खुदा की कसम तू जहन्नम में जाएगा, अल्लाह ताला को इसका ये कसम खाना पसंद नहीं आया। कहा कसम खाने वाला अल्लाह का फरमा बरदार था, इबादत गुजार था, उसने गुनहगार को देखकर कहा था खुदा की कसम तुझे जन्नत में दाखिला नहीं होगा, तू नाफरमान है। अल्लाह ने कहा मेरी रहमत इतनी वसी है, मैं जिसे चाहे माफ कर सकता हूँ। तू कौन होता है मेरे बंदे से कहे कि तू जहन्नम में जाएगा। उसके इस कसम खाने की वजह से अल्लाह ने उस आबिद को जहन्नम में दाखिल किया। हम किसी को नहीं कह सकते कि ये जहन्नमी है, ये गुनहगार है। अल्लाह की रहमत से मायूस भी नहीं होना है। इसीलिए मौजूद साहब ने कहा ये जो उम्मत में कोरोना की वजह से मायूसी छा गई है, मायूस होना नहीं है। अल्लाह की तरफ से हालात आते हैं, हालात को लाने वाला अल्लाह है, हालात को खत्म करने वाला भी अल्लाह है। जो अल्लाह हालात को ला सकता है वो अल्लाह हालात को खत्म भी कर सकता है। और दूसरी चीज ये बयान करना मकसूद है कि उम्मीद में आकर गुनाह नहीं करना। अल्लाह बड़े रहमतों वाला, अल्लाह बड़ा माफ करने वाला। नमाज छोड़ेंगे अल्लाह माफ करेगा, रोजा छोड़ने लगेंगे अल्लाह नहीं नहीं। जहां उम्मीद लगाना है वही डरना भी है, खौफ भी खाना है। कहीं ऐसा ना हो मेरे छोटे से गुनाह की वजह से अल्लाह के यहाँ पकड़ हो जाए। तो डरते भी रहना, उम्मीद भी लगाए रहना और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहना, अल्लाह को खुश करने की कोशिश करना, अल्लाह ताला के यहाँ ऐसे आमाल पेश करना जिन आमाल से अल्लाह राजी होता है। अल्लाह जब राजी होता है अल्लाह हालात को बदलता है, अल्लाह ताला सारे हालात को बदलकर फिर खुशगवार और इसी तरह खुश खुर्रम वाला माहौल अल्लाह ताला फिर से दुनिया में ला सकता है हमारे बद आमालियों की वजह से। तो इसे एक आखिरी बात कहकर खत्म करना है कि तीन दिन इंसान की जिंदगी में अहम होते हैं। वो तीन दिन जो अहम है, पहला दिन जिसका तस्किरा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी किया, कुरान में भी जो तीन दिनों का तस्किरा आया, जो इंसान के लिए सबसे अहम दिन है, तीन दिन है। पहला दिन जो इंसान दुनिया में आता है वो इंसान का बड़ा अहम दिन, इंसान जो दुनिया में आया वो इंसान का बड़ा अहम दिन है। खुशियां ही खुशियां घर में अहम दिन है। अब सीधे कान में अजान दी जा रही है, बाएं कान में इकामत कही जा रही है, अल्लाह वाला कोई बंदा है तहनी तहनी किया जा रहा है, अल्लाह वाले का झूठा बच्चे के मुंह में डाला जा रहा है। बहरहाल ये खुशियों वाला दिन इंसान के लिए मुकद्दस दिन है, पैदाइश वाला। और दूसरा दिन जो इंसान के लिए अहम है वो इंतकाल का दिन। जब इंसान दुनिया से जाता है अल्लाह के यहाँ, एक आलम से दूसरे आलम की तरफ जब सफर करना का वक्त आता है, इंतकाल का वक्त आता है, वो भी इंसान के लिए अहम दिन है। लिहाजा हमें दुआ ये करनी चाहिए कि विलादत के वक्त भी अल्लाह का नेक बंदा हमारे साथ हो, इंतकाल के वक्त भी कोई अल्लाह का नेक बंदा हमारे पास हो। विलादत के वक्त अल्लाह का नेक बंदा, अल्लाह का अल्लाह के अहकाम पर चलने वाला, अल्लाह को खुश करने वाला विलादत के वक्त साथ में रहेगा, पैदाइश के वक्त साथ में रहेगा, तो उसकी जुबान से हमें अजान सुनना सुनने का मौका मिलेगा, इकामत सुनने का मौका मिलेगा, उसके झूठा मुंह में लेने का मौका मिलेगा, तहनीक का मौका मिलेगा। तो हमारी दुआ ये हो कि विलादत के वक्त भी अल्लाह वाला साथ में हो, बाजू में हो, इंतकाल के वक्त भी अल्लाह वाला साथ में हो, क्योंकि कलमे की तलकीन करें, हमें कलमे की तलकीन करने के लिए अल्लाह वाला साथ में हो। तो ये इंसान के दो दिन अहम हुए। तीसरा दिन जो इन दोनों दिनों से अहम है वो अल्लाह के सामने हाजिर होने वाला, जिस दिन हमारी पेशी होगी, जिस दिन अल्लाह हमें बुलाएगा, अपने सामने खड़ा करेगा और
اللہ پوچھے گا لا تزول قدم ابن آدم یوم القیامت حتی یسأل عن خمس عن عمره فیما افنا وعن شبابه فیما ابلا وعن ماله من اين اکتسب وفیما انفق وماذا عمل بما علم. ابراز سوالات اللہ ہر بندے سے پوچھیں گے اور جب تک تو جواب نہیں دیں گے ہمارے قدم قیامت کے دن اٹھ نہیں سکتے, زمین پر چپکے رہیں گے. اللہ پوچھے گا عمر کے بارے میں کہاں خرچ کر کے آیا, جوانی کہاں لگا کر آیا, مال کہاں سے کمایا, مال کہاں خرچ کیا, اور جو کچھ تو جانتا تھا جو کچھ تیرے پاس علم تھا اس علم پر کیا عمل کر کے آیا. یہ اللہ کے بارگاہ میں بندہ حاضر ہو کر اللہ کو جواب دینا ہے. یہ انسان کے زندگی کا تیسرا اہم دن جو اللہ کے بارگاہ میں حاضر ہونے والا دن ہے. لہٰذا ولادت تو ہو گئی, ایک اہم دن ختم ہوا, دوسرا اہم دن آنے والا ہے. کب آئے گا ہمیں معلوم نہیں, کب اسرائیل علیہ السلام آ کر روح قبض کریں گے معلوم نہیں. اس اہم دن کے لیے بھی تیاری کرنی ہے. اور جو آخری دن ہے اللہ کے سامنے حاضر ہونے والا مقدس دن ہے, جب یہ زندگی اللہ کے احکامات پر نبی کے طریقے پر اللہ کو راضی کر کے نبی کے طریقوں کے مطابق زندگی گزارتے جائیں گے, جو تیسرا دن آئے گا اللہ کے بارگاہ میں پیش ہونے کا, وہ بھی دن ہمارے لیے خوشی کا سبب بنے گا, وہ بھی دن ہمارے لیے مسرت کا سبب بنے گا. خوش و خرم اللہ تعالیٰ اس دن ہمیں رکھے گا اگر یہ دن آنے سے پہلے ہم نے تیاری کی. ورنہ دنیا میں مست و عشرت کے ساتھ مستی کے ساتھ اگر زندگی گزاری کوئی عذر اللہ کے یہاں کام نہیں آئے گا. کوئی عذر نہ مالدار اپنے مالداری کا عذر پیش کر سکے گا, نہ فقیر اپنی فقیری کا عذر پیش کرے گا, نہ غلام کا غلامی کا عذر کام ہے, نہیں کوئی عذر پیش نہیں آئے گا. حدیث میں آتا ہے کل قیامت کے دن اللہ کے بارگاہ میں ایک مالدار جو بادشاہ ہے, مالدار ہے, بہت پیوسی رہنے والا دنیا میں اللہ کے سامنے اللہ کے بارگاہ میں آئے گا. اللہ اس سے سوال کرے گے بتا زندگی کہاں لگا کر آیا, وہ پیش کرے گا اپنا عذر. کیا کہے گا اللہ سے, اے اللہ اتنا مال تو نے مجھے دیا تھا, حکومت تو نے مجھے عطا کی تھی, میں بڑا بیوسی تھا, نماز پڑھنے کے لیے میرے پاس وقت نہیں تھا, ہمیشہ بزنس میں اتنا مشغول کہ مجھے نماز کے لیے فرصت نہیں تھی, روزے کے لیے فرصت نہیں تھی, زکات نکالنے کے لیے فرصت نہیں تھی, حج جانے کے لیے مجھے فرصت نہیں تھی, اے اللہ تیرے احکامات کے لیے مجھے فرصت ہی نہیں تھی کیونکہ تو نے مجھے مالداری دی تھی, تو نے مجھے حکومت عطا کی تھی, تو نے مجھے بیوسی بنایا تھا, لہٰذا اللہ میں بیوسی تھا, مالدار تھا, حکومت تھی, لہٰذا مجھے فرصت نہیں ملی اس لیے میں کچھ نہیں کیا. یہ بندہ عذر پیش کرے گا. حدیث میں آتا ہے اللہ کہے گا اچھا رک, حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ لائے, تو ان سے بھی بڑا مالدار تھا سلیمان, میرا بندہ سلیمان سے بھی بڑا تو مالدار تھا, اس سے بھی بڑی تیری حکومت تھی, تیری حکومت انسانوں پر تھی تو سلیمان کی حکومت جنات پر بھی تھی, تیری حکومت انسانوں پر ایک ملک پر تھی تو سلیمان کی حکومت پوری دنیا پر تھی, پہاڑوں پر تھی, ہوا پر تھی, پانی پر تھی, پانی کے مخلوقات پر تھی, تیرے پاس جتنا مال ہے اس سے سینکڑوں گنا زیادہ ہم نے سلیمان کو مال عطا کیا تھا, لیکن ہمارا بندہ سلیمان حکومت کے باوجود, مالداری کے باوجود, پیوسی رہنے کے باوجود کبھی ہماری نافرمانی نہیں کی. جب یہ نافرمانی نہیں کر سکتا تو بھی نہیں کر سکتا تھا, تیرا عذر کوئی قابل قبول نہیں, جہنم میں جانا ہے. ایک فقیر آئے گا اللہ کی بارگاہ میں, اللہ پوچھے گے کیا زندگی کہاں لگا, اللہ تو مجھے فقیر بنایا تھا, میرے پاس نہ مال نہ دولت کچھ نہیں, فقیر تھا, مانگ مانگ کر کھاتا تھا, مجھے معاف کر دے. اللہ کہے گا اچھا, اس فقیر کو رکا کر اللہ تعالیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لائیں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں لکھا ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک مرتبہ اپنا سارا چھوڑ کر صرف دو چیزیں لے کر اللہ کی راہ میں نکل گئے, ایک تکیہ جب نیند آ جائے سونے کے لیے تکیہ کا استعمال کے لیے, ایک پیالہ تھا پانی پینے کے لیے, ایک پیالہ ایک تکیہ لے کر اللہ کی راہ میں جنگل میں حضرت عیسیٰ نکل گئے. جب حضرت عیسیٰ نکل گئے راستے میں انہوں نے دیکھا جنگل میں ایک درخت کے نیچے ایک آدمی سویا ہے جس کے پاس تکیہ نہیں ہے, اپنے ہاتھ کو بازو کو تکیہ بنا کر سویا ہے. حضرت عیسیٰ نے کہا یہ اتنا تکیہ لے کر میں گھوم رہا ہوں, بازو بھی میرے لیے تکیہ بن سکتا ہے, جو تکیہ ساتھ میں تھا اس تکیہ کو بھی اللہ کے راستے میں دے دیا. اب صرف پیالہ تھا, پیالہ لے کر حضرت عیسیٰ جانے لگے, تھوڑی دیر جانے کے بعد انہوں نے ایک آدمی کو دیکھا, ایک آدمی ہے جو اپنے دونوں ہی چنوں سے پانی پی رہا تھا جس کے پاس پیالہ بھی نہیں تھا. حضرت عیسیٰ نے کہا کہ مجھے پیالے کی کیا ضرورت ہے, پانی کی پیاس لگے گی میں بھی اس طرح پانی پی سکتا ہوں, وہ جو پانی پینے کے لیے پیالہ تھا وہ بھی صدقہ کر دیا.
دیا, نہ پیالہ نہ تکیہ, کچھ نہیں, بس تلے تنہا چلنے لگے. اللہ نے کہا, اللہ کہے گا اس فقیر سے, میرا یہ عیسیٰ جو تکیہ بھی صدقہ کیا, پیالہ بھی صدقہ کیا, کچھ بھی نہیں تھا عیسیٰ کے پاس, بس وہ جس نے ایک لمحہ بھی میری نافرمانی نہیں کی, تو تجھے بھی تو نافرمانی کرنے کے لیے یہ بہانہ کافی نہیں ہے, لہٰذا اللہ اسے بھی جہنم میں ڈالے. کوئی عذر نہیں چلے گا, نہ مالدار مالداری کا عذر پیش کر سکے گا, نہ حاکم حکومت کا عذر پیش کر سکے گا, نہ فقیر اپنی فقیری کا عذر پیش کرے گا, نہ غلام اپنے غلامی کا عذر پیش کر سکے. نہیں نہیں, غلام اللہ سے کہے گا, اللہ میں فلاں کا بندہ تھا, غلام تھا, فلاں میرا مالک تھا, نماز کے لیے مجھے چھوڑتا نہیں تھا, روزہ رکھنے پر مجھے ڈانٹتا تھا, نہ غلامی میں میں کیسے عبادت کر سکوں, غلامی میں میں کیسے نماز پڑھ سکوں, غلامی میں میں کیسے روزہ رکھ سکوں, غلامی میں میں تیری عبادت کیسے کر سکوں, اللہ میں غلام تھا. عذر پیش کرے گا, اللہ حضرت یوسف علیہ السلام کو بلا کر کہیں گے, کیا یوسف بھی غلام نہیں تھے, کیا غلامی میں انہوں نے میری نافرمانی کی, حضرت یوسف بھی غلام بنائے تھے, حضرت یوسف علیہ السلام تو سلام جب غلامی میں جب انہوں نے اللہ کی نافرمانی نہیں کی, تو تم جی تیری بھی تیرا بھی عذر قابل قبول نہیں, نہ غلام کے غلامی کا عذر قابل قبول. بیمار کو اللہ بلائیں گے, جو زندگی میں بیمار رہتا تھا, بیمار کہے گا, اللہ تو نے مجھے بیماری دی تھی, تیرے جانب سے مجھے بیماری آئی تھی, میں بیمار تھا, لہٰذا بیماری کی وجہ سے میں نے تیرے نافرمانی کی, بیماری کی وجہ سے میں تیرے احکامات پر نہیں چلا. اللہ کہیں گے, تیرا یہ عذر نہیں چلے گا, کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ حضرت ایوب علیہ السلام کو سلام کو پیش کر کے کہیں گے, میرے اس ایوب پر بھی بیماری تھی, اسے بھی میں نے بیماری دے کر امتحان لیا تھا, کیا ایوب نے بیماری کے اندر رہتے ہوئے کبھی نافرمانی کی؟ حضرت ایوب پلک جھپکنے کے برابر جب نافرمانی نہیں کی, تو تجھے تیرا عذر بھی قابل قبول نہیں. نہ مالداری کے مالدار, نہ مالدار کے مالداری کا عذر قبول, نہ غلام کے غلامی کا عذر قبول, نہ فقیر کے فقیری کا عذر قبول, نہ بیمار کے بیماری کا عذر قبول. اللہ کے یہاں کوئی عذر قبول نہیں ہوتا. ہمارا یہ سوچنا کہ اس عذر کی وجہ سے اللہ چھوڑ سکتا ہے, نہیں نہیں, اللہ پکڑنے پر آئے, اللہ کی پکڑ بڑی سخت ہے. ان بطش ربک لشدید, بے شک تمہارا رب کی پکڑ بڑی سخت ہے, قرآن نے کہا. تو جہاں امید لگانا ہے اللہ کی رحمت سے, وہی اللہ سے ڈرنا بھی ہے, کہیں ایسا نہ ہو میرے اس چھوٹے گناہ کی وجہ سے اللہ مجھے پکڑ لے اور میرا فیصلہ جہنم کا کر دے, اور امید بھی لگائے رکھنا ہے اللہ میرے اس نیکی کی وجہ سے معاف کر سکتا ہے, لہٰذا اس امید پر نیکیوں میں اضافہ ہو. ہاں, دونوں واقعات جو بارہا ہم نے سنا, کہ فاحشہ عورت, بدچلن عورت, بخاری کی روایت ہے, اس نے دیکھا کہ کتا پیاسا ہے, وہ پانی پینا چاہتا ہے, کنویں کے نیچے پانی ہے, اوپر نہیں ہے, پیاسا کتا اس کنویں کے گرد گرد گھوم رہا ہے, کنویں میں نظر کر رہا ہے. یہ فاحشہ عورت نے دیکھا, بدچلن عورت نے دیکھا, جس کی زندگی گناہ میں گزری, جس نے اپنی عزت کو لٹایا تھا دوسرے مردوں کے لیے, ایسی فاحشہ عورت جب کتے کو دیکھا کہ پیاسا ہے, اب اس نے اپنے پیر سے موزہ نکالا, اپنے دوپٹے پر باندھ کر کنویں سے پانی نکال کر پیاسے کتے کو پلایا. اللہ کو یہ آداب پسند آئی, اللہ نے کہا کہ اس پر چلن فاحشہ عورت کی میں نے مغفرت کر دی. یہ ہے امید, نیکی, ایسے نیکیاں کر کے رکھنا, ہو سکتا ہے میری یہ نیکی پسند آ جائے, میری یہ نیکی پسند آ جائے. اور ڈر کیسے ڈر ہو, وہ واقعہ بھی بخاری ہی کی روایت میں ہے کہ ایک نے بلی پال رکھی تھی, لیکن کسی مہمان کے یہاں جانے کی وجہ سے, کسی تقریب میں جانے کی وجہ سے اس بلی کو نہ کھانا ڈالا, نہ اناج ڈالا, دودھ بھی نہیں پیتا, بس بند گھر بند کر کے چلی گئی. جب واپس گھر پہنچی تو بلی بھوک کی وجہ سے مر گئی. اللہ کو یہ عذاب پسند نہیں آئی, اللہ نے جہنم کا فیصلہ کیا. تو امید بھی ہو, خوف بھی ہو, الایمان بین الرجاء والخوف, ایمان امید اور خوف کے درمیان ہے, امید بھی لگا رہنا ہے اللہ کی رحمت سے اور اللہ سے ڈرتے ہوئے بھی رہنا ہے. امید اور خوف کے ساتھ جب بندہ زندگی گزارتا ہے, انشاءاللہ اللہ اس کی مغفرت فرماتے ہیں, اللہ بخشتے ہیں, جنت کا فیصلہ فرماتے ہیں. اللہ سے دعا ہے, اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اللہ کی رحمتوں پر امید اور اللہ سے ڈرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. واخر دعوانا